انٹر امتحانات میں نقل کروانے میں ملوث مافیا پر سی ٹی ڈی نے گرفت مضبوط کر لی۔ سی ٹی ڈی نے ڈائریکٹر ریجنل کالجز کے دفتر میں چھاپہ مار کر شکیل نامی شخص کو حراست میں لے لیا۔ ذرائع کے مطابق شکیل ریجنل ڈائریکٹر ضمیر خوسو کا اسسٹنٹ ہے۔ یہی نہیں، ملزم شکیل گزشتہ سال بھی نقل کروانے میں ملوث پایا گیا اور معطل تھا، تاہم ریجنل ڈائریکٹر ضمیر خوسو کے دباؤ پر اسے بحال کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق شکیل کالجز میں نقل کرانے، خاص طور پر طالبات کے کالجز میں نقل کروانے میں ملوث ہے۔ سی ٹی ڈی اب تک نقل مافیا کے 7 ملزمان کو حراست میں لے چکی ہے۔